Pardon. کافی مجمع ہے، کوشش کرو باواز بلند صلوات پڑھو. اللہم دعائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولی کل جدد سن صلوات و قال ان سات رہے لیمان آرہا اتا تسکنہ ورزکت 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 یا رب محمد رب السلام. برآمد سرکار امام زمانہ علیہ السلام باواز بلند صلوات پڑھو. ایک مومن ماتمی ذوالفقار جڑا کل خان گڑھ وچ روڈ ایکسیڈنٹ وچ انتقال کر گئے، اج مجلس وچ آونا چاہندے ہن، انہاں دی مغفرت واسطے باواز بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر آغاز مجلس سے کوشش کرو باواز بلند آواز نال جواب دو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. بازو بلند کر کے نعرہ حیدری. بسم اللہ علی علیہ الصلوۃ والسلام. برسانے سرکار امام حسین علیہ السلام باواز بلند صلوات پڑھو. ہے اجازت تبرکن حاضری. جنہیں خبر نہیں اشرف ہے بس علی کا شہر، تھوڑا جہاں بلے سو. جنہیں خبر نہیں اشرف ہے بس علی کا شہر، وہ باب شرف لینے شرف نہیں جاتے. جنہیں خبر نہیں اشرف ہے بس علی کا شہر، وہ باب شرف سے لینے شرف نہیں جاتے. تیرے شکار سے نادر یہ آشکار ہوا، کوئی بھی دور ہو کتے نجف نہیں جاتے. بسم اللہ، بسم اللہ. وقت چونکہ بالکل مختصر ہے، ذاکرین کثیر تعداد موجود ہیں، اندے بدلے بھائی روبائی. امیر لکھ دے غریب لکھ دے. بسم اللہ. امیر لکھ دے غریب لکھ دے، زوار لکھ دے عجیب لکھ دے. امیر لکھ دے غریب لکھ دے، زوار لکھ دے عجیب لکھ دے. حسین مرضی دے قلم چاہ کے انبیاء دے نصیب لکھ دے. مل کے بازو بلند کر کے یا علی علیہ السلام. جی میں تمہارا ڈھیلا نہ رہے والا، میں ہی میں ڈھیلا پڑھ دا. یا علی علیہ السلام. لفظ عباس این بے الف سین 617 دوڑے والے، اندھے بعد ایک قصیدہ مسائب طالب دعا. میں این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی. توجہ جناب عباس فرمیدن. میں این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی، بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی. میں این سے حسین کا عاشق بھی عشق بھی، بے سے ابو تراب کی میں حسرت ایک بھی. شامل الف میں ہے ابو طالب کی آگہی، اور سین سے حسن کی سمجھ بوجھ ساتھ بھی. شامل الف میں ہے، بسم اللہ. شامل الف میں ہے ابو طالب کی آگہی، اور سین سے حسن کی سمجھ بوجھ ساتھ بھی. عباس دیکھنے میں فقط میرا نام ہے، دراصل یہ حسین کے لشکر کا نام ہے. بسم اللہ. جڑا مومن چاہندا ہے کہ وہی سال سرکار ابوالفضل العباس سے روزے دی زیارت کرے، باواز بلند صلوات پڑھے. صلی اللہ علیہ وسلم. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. آسمان اللہ کل، زمین اللہ دی گل نہیں. آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا. آسمان والوں، آسمان والوں
سے پوچھو مرتبہ عباس کا آسماں والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا نام لیتے ہیں ادب سے انبیاء عباس کا چلا شیر پیش کرنے لگا دعا حاصل کرنی ہے بزرگوں کو لوں دشمن عباس تو خالق سے نہ کر التجا رائے گا ہو جائیں گی نہ مانگ خالق سے دعا ساری دنیا ہے خدا کی اور خدا عباس کا بسم اللہ یا علی آخری شعر اس کے بعد ذکر مصائب دعا حاصل کرنی ہے ماتمیوں کو لوں ہرملا بے شیر سے نظریں ملاتا کس طرح نن نن سے مجاہد کو ڈراتا کس طرح آنکھیں تھیں اصغر کی لیکن روب تھا عباس کا یا علی علیہ الصلوۃ والسلام جی بھر کے محمد کو رلانے کے واسطے جی بھر کے محمد کو رلانے کے واسطے امت کو ایک سکینہ ملی فاطمہ کے بعد توجہ میرے پاس سے کرنی ہے مصائب جی بھر کے محمد کو رلانے کے واسطے امت کو ایک سکینہ ملی فاطمہ کے بعد یزید حکم کیتا سمر کو جیسا کر کہ اس سارا قافلہ روے جواب سن لیں یوں تو شام و سحر یہ سارا قافلہ روتا ہے یوں تو شام و سحر یہ سارا قافلہ روتا ہے جب مارتا ہوں اس بچی کو تو نیزے پہ یہ سر روتا ہے جب مارتا ہوں اس بچی کو تو بسم اللہ یوں تو شام و سحر یہ سارا قافلہ روتا ہے جب مارتا ہوں اس بچی کو تو نیزے پہ یہ سر روتا ہے عرصہ محشر علی بادشاہ کوک مار کے روشن آواز قدرت ہسی علی کائنات دا وڈا بہادر ہیں مگر میدان محشر جتنا گریا اتنا بلند گریا علی کیا وجہ ہے علی بادشاہ رو کے جواب لیسن میرا اللہ پوری کائنات اچ نظر مار ہر کوئی کفن پا کے پہ اٹھتے ہو لے کربلا اچ میرا پتر حسین بے کفن پہ اٹھتے بسم اللہ ایک بند طالب دعا امام حسین بادشاہ دا گریا علی بادشاہ تو بھی بلند ہو سی علی بادشاہ رو کے فرمیسن حسین میں تو تیری بے کفنی کو پیا رونا میرا اللہ تو کیوں ادھر رونے امام حسین زخمی لبن آل جواب دے کے اکسن بابا میں تا پترہ بے کفن اٹھاؤں لے کوئی شام اچھ میری دھی بے کفن پہی اٹھ دی ظالم انام ترس دے رہے مقتول دیاں بھینی چپ کر کے دے دیاں رہیاں ایک ظالم آ کیا دے انام تھوڑے میرا کم بہت بڑے ای ظالم آ دے کیڑا کم کی تی جو انام ڈھیر منگ دے ای ظالم مسکرائے اس جڑا جواب دیتا ہے بند سنا کے میری حاضری مکمل اے ظالم دیکھ چون سالاں دی آیو معصوما تے موجود ای گو
चाले में को देख के लग मासूम गई वो ते शबीर दे सीने नाले जीवे पियूं तू वक फौज बुनी तो हाले मोए चोड़ा बाल खयाम दे विच वो